शख्स तरसता रहा, तड़पता रहा, बेयकीन नहीं था, था यकीन वाला, बेयकीन नहीं था, था यकीन वाला, बेफैज न रहा, फैज पा गया, और बेयकीन सामने अबू जहल जैसे देखते रहे, न तड़पे न तरसे, बल्कि रोज नया एतराज, रोज नई कहानी, रोज नया शक, रोज नया वसवसा और रोज नई दास्तान। उनको बेयकीनों ने जहन्नम की मंजिल पाली, और जो यकीन वाला था वो ख्वाजा उवैस करनी बन गया, और नस्लें उसके नाम से मर्तबे पा गई। यकीन यकीन कहा कि मुझे इस नक्श पे यकीन है, और मुझे इस नक्श पे एतमाद है, और मुझे इस नक्श पे यकीन की इंतहा है। हाँ, इस नक्श पे ऐनुल यकीन है, हक़्क़ुल यकीन है। उन मुअज़्ज़िज़ीन से जो मिलने आए थे, तुमने कहा कि ये नक्श तो मुब्तदी के लिए, छोटे लोगों के लिए जो थोड़े पढ़े लिखे हैं। अगर यह मुब्तदी ने ये कर दिखाया है तो सोचो, आप तो साहिब इल्म हैं, आपको इसका नफा कितना मिलेगा। ये तो मुब्तदी ने कुछ कर दिखाया। इस नक्श का कमाल है, सारा काफिला आया और हमें दावत में साथ ले गया, जेल के दरवाजे टूट गए, और मैं खाने के बाद कहा, फिर घर से निकला और टहल रहा था तो बादशाह की सवारी आ गई, और बादशाह ने मुझसे पूछा, मैंने तो तुझे काल कोठरी में बंद किया था, जहां तो भूख और अफलास और फक्र और फाका के बाद बंदे बाहर निकलते हैं, तू कौन से आ गया। और फिर बादशाह ने मुझ पे एजाज और इकराम की बारिश कर दी, और कहा कि वो भी इस नक्श की बरकत से मेरे ऊपर सारे एजाज और इकराम की बारिश हो गए। कितने वाक्य हो गए। फरमाया कि एक जाहिद आलिम दीन ने दिमश्क के खलीफा के गाने बजाने के आलात तोड़ दिए। घोड़ों पर गाने बजाने के आलात लदे जा रहे थे, तो एक दुर्वेश थे अल्लाह वाले, बहुत अल्लाह वाले थे, तो बादशाह के वो जो है वो आलात थे गाने बजाने के, उसने वो तोड़ दिए। का बादशाह तक बात पहुंची, हुक्म दिया कि इसको शेर के सामने और भूखे शेर के सामने डाल दिया जाए, और मैं इसका चीरना फाड़ना अपनी आंखों से देखना चाहता हूं। उस दुर्वेश को जब लाया गया, पहले दुर्वेश को लाया गया, उसके बाद शेर को पिंजरे से निकाला गया, और शेर भूखा था, वो एकदम झपटा। लेकिन जब वो गए मैदान में तो उन्होंने नमाज की नीयत बांध ली। उस दुर्वेश ने नमाज की नीयत बांध ली। शेर जब करीब गया, थोड़ी देर तो उन्हें सूंघता रहा, चारों तरफ आके सूंघता था, और ऐसे महसूस होता था जैसे कोई ताकत उसे करीब नहीं आने देती। थोड़ी देर के बाद उसने दुम हिलाना शुरू कर दिया। जब ये दुर्वेश सजदे में गए तो उनके तलवे चाटने शुरू कर दिए। वो नमाज में मशगूल था, और सारी रात इसी हालत में। बादशाह चला गया, कहा कि शायद बाद में शेर, लेकिन वो तो सारी रात इसी हालत में रहे, और बादशाह के जो दरबान थे वो निगहदाश्त करते रहे। खलीफा ने सुबह हाल देखा, पूछा कि उस दुर्वेश का क्या बना। उसने कहा, वो तो शेर ने तो वही हालत रखी है जो आप देख कर गए थे। वो जब सजदे में जाते हैं तो शेर उनके तलवे चाटता है, और जब बैठते हैं तो सर झुका के बैठता है, रुकू में जाते हैं तो वो खुद भी सर झुका लेता है। तो सारी रात शेर का तो यही हाल रहा, और दुर्वेश का भी यही हाल रहा। लोगों ने उस दुर्वेश को निकाल दिया और शेर को पिंजरे में बंद कर दिया, लोगों से मुराद जो दरबान थे। तो बादशाह ने पूछा, मुझे शेर का कोई खौफ नहीं था, इतने इत्मीनान से नमाज पढ़ता था। कहा, मैं तो सारी रात खौफ सदा रहा। किस चीज से? कहा, मैं इस चीज से खौफ सदा रहा कि शेर मेरे पांव चाट रहा, नापाक जानवर के चाटने से मेरा वजूल रहा या ना रहा।
ساری رات اس پریشانی میں رہا، نجس ہے، ناپاک ہے، اس کا چاٹنا، اس کے لعاب میرے قلبوں پہ لگ رہے تھے، اس خوف میں ضرور رہا، اور کہا کہ تمہیں اطمینان، وہاں باقی اطمینان تھا، تو کہا اس کی وجہ کیا ہے، اس کی وجہ کیا ہے، تو کہا بعض اللہ کا کرم ہے میرے اوپر، کہا کرم کی کوئی دلیل بھی ہے تیرے پاس، کوئی کرم کی دلیل بھی ہے تیرے پر، کرم کی کیا دلیل ہے، کیا دلیل ہے؟ تو اس نے کہا میں نے ساری زندگی میں کوئی دن ایسا نہیں چھوڑا، اگر دن میں مجھ سے وہ عمل چوک گیا تو کوئی رات ایسی نہیں چھوڑی کہ جس میں میں نے اس نقش کو نہ لکھا ہو جو نقش عتیق ہے، نقش صدیق ہے، نقش ابی بکر ہے، نہ لکھا ہو، کوئی دن میری ایسی نہیں رہی، کوئی رات ایسی نہیں رہی، یعنی دن رات میں میں نے ایک دفعہ یہ عمل ضرور لکھا، یہ عمل ضرور لکھا، اور میری زندگی کا وہ سرمایہ بنتا رہا، اور میں اسی طاقت میں حق کو بیان کرتا تھا، مجھے کوئی خوف نہیں تھا، میں حق کو بیان کرتا تھا، اور حق میرے سامنے آ کے کھڑا ہوتا تھا، میں بیان کر دیتا تھا، اور کہا کہ جس دن مجھے پتا چلا کہ مجھے گرفتار کیا گیا ہے، سخت سزا ملے گی، کہا کہ میرے ساتھ کچھ سائے تھے جو مسلسل چل رہے تھے، تو میں نے ان سے پوچھا تم کون ہو؟ کہا کہ ہم خدام ہیں صدیق اکبر کے، کہا انسانوں میں سے ہو یا جنات میں سے ہو؟ کہا ایک جنات ہیں جو حافظ ہیں، عالم ہیں، فقیہ ہیں، محدث ہیں، ہم تیرے ساتھ ہیں اور ہماری خدمت لگائی گئی ہے کہ تیری قدم قدم جگہ جگہ حفاظت کریں، اور کہا وہ میرے ساتھ جب آئے تو کہا مجھے پہلے ہی پریشانی نہیں تھی اور اللہ کی ذات پہ بھروسہ اور یقین تھا، تو میں نماز میں کھڑا ہوا اور میں نے شیر کے غرانے کی آواز سنی کہ شیر میری طرف غراتا ہوا شکار کی طرف دوڑ کے آیا، کہا مجھے ذرا برابر بھی تکلیف نہیں ہوئی، اتنی کہ جتنی میرے پاؤں پہ چیونٹی نے سفر کیا ہو، چونٹی پاؤں پہ چڑھ جاتی ہے تو اس کا احساس ہوتا ہے، اور کہا کہ میں ساری رات میں اللہ کے حضور رہا اور شیر میرے تلوے چاٹتا رہا اور وہ لوگ میری حفاظت کرتے رہے، تو صبح کہا نماز فجر پڑھ لی میں نے، تو ان کے خدام بادشاہ کے غلاموں نے خدام نے مجھے واپس لائے، اور واپس لانے کے بعد اعزاز سے چھوڑ دیا، تو سب سے پہلا کام میں نے وضو تازہ کیا اور 7 دفعہ مٹی سے پاؤں دھوا کہ میرے پاؤں کو تو ساری رات شیر چاٹتا رہا، اور ذرا خوف بھی نہیں تھا، اور کہا جب میں نے یہ سارا عمل کر لیا، وہ سارے جنات کہا مجھ سے مصافحہ کر کے چلے گئے کہ ہماری آج کی ذمہ داری تھی اور ہم چلے جائیں گے، اور جا رہے اور جاتے جاتے کہنے لگے جب بھی کوئی مشکل پریشانی ہوگی اسی طرح تیرا ساتھ دیں گے، اور قیامت تک ہر اس شخص کا ساتھ دیں گے جو اس نقش کو اپنی زندگی کے معمولات میں شامل کر دے گا۔ کچھ نقش ہوتے ہیں جو نسبت ہے، نقش بن جاتے ہیں، اصل نام کی عادت ہوتے ہیں، اصل نام کی نسبت ہوتی ہیں، نام محمد، نام اللہ، نام ہوتے ہیں، وہ نقشوں میں نام تبدیل ہو جاتے ہیں، نقوش میں بے یقین شک کرتا رہ جاتا ہے، یقین والا منزل کو آ جاتا ہے، اصل وہ نام ہے، اصل وہ نام ہے۔ ہمارے ہاں فرعون، حامان، ابو جہل، یہ شداد شیطان اس کو نقش شکل دے دیتے ہیں تو اس کی نحس طاقت بن جاتی ہے، ہاں اصل وہ نام ہے، نقش عتیق، نقش عتیق۔ کتنے واقع ہو گئے؟ 9۔ فرمائے شیخ ایاز فرماتے ہیں کہ میں ایک شخص سے ملا،
جنہوں نے 40 سال تک زمین سے پیٹھ نہیں لگائی، سوئے نہیں، عبادت گزار، زاہد شب ساری رات عبادت، دن کو روزہ، اپنے مکان کے صرف ایک کونے میں 18,000 قرآن ختم کیے۔ سنیں، پھر سنیں، غور سے سنیں، 40 سال تک پیٹھ نہیں لگائی، سوئی نہیں، 40 سال تک دن کو روزہ، رات کو تہجد، اور صرف گھر کے ایک کونے میں 18,000 قرآن ختم کیے۔ وہ ہر کونے میں 18,000 قرآن ختم کرتے تھے۔ ان کے گھر کے 4 کونے تھے، صرف ایک کونے میں کتنے؟ 18,000 قرآن ختم کیے۔ ایک دفعہ حج پر تشریف